आज पीटीआई के लिए एक बहुत बड़ा बुरा दिन था। वाज़े तौर पर बल्ला उनसे ले लिया गया। जरताज गुल और ईमान जो है वो पहुंची थी अपनी जमानत के लिए अदालत, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और अब ये भी हमने देखा कि जब अदालत में पेश हुए लतीफ़ कोसा और बताया कि 668 ऐसे कागजात थे जो रिजेक्ट हो गए हैं पीटीआई के उम्मीदवारों के, और बड़ी मुश्किलात हैं। तो अदालत ने वाज़े कह दिया कि आप जाएं, इलेक्शन कमीशन के थ्रू आएँ। सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन ने काम नहीं करेगी, ट्राइब्यूनल में अपनी शिकायत लेके जाएं। लेट्स सी ट्राइब्यूनल में क्या होता है। लेकिन अजहर साहब, आपकी नज़र में हुजूर क्या होगा? अब बल्ला भी चला गया यकीनन। अब पहले तो गौहर खान साहब कहते थे कि बल्ले के बिना भी हम लड़ लेंगे, अब वो कहते हैं हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, बल्ला वापस लेकर आएंगे। लेकिन अगर बल्ला नहीं हुआ और आपके कागजात भी उम्मीदवारों के मंजूर नहीं हुए, क्या करेगी पीटीआई? और आप नवाज शरीफ का मुकाबला कैसे करेंगे, ये भी बताइएगा। दो तीन चीजें मैं आपके सामने रख दूं, ये बहुत जरूरी चीज है जो समझने वाली है। पहली तो बात है, आइन के आर्टिकल 17 के तहत जो बल्ला है ना, वो बल्ला पार्टी का भी है, वो उम्मीदवार का भी बल्ला है, और जो वोटर है उसका भी बल्ला है। तो आए जो सेक्शन 215 है इलेक्शन एक्ट का, जिसके तहत ये इख्तियार दिया है कि बल्ला वापस ले ले, ये आइन के आर्टिकल 17 से मुतसादम है। 17 कहता है कि पार्टी बननी है, और पार्टी को बैन करना हो तो दो ही वजह है, नेशनल सिक्योरिटी एंड डिफेंस ऑफ पाकिस्तान, सोवरेनिटी की बात है, तो वो तो ऐसी कोई चीज नहीं। ये तो इनडायरेक्ट तरीके से आपने पार्टी को बैन ही कर दिया है। यानी अगर पार्टी से आप इंतखाबी निशान ले लेंगे तो वो निशान किसके निशान पर इलेक्शन लड़ेगी? मैं चाहता हूं, मैं खुद कैंडिडेट हूं, एन 121 का या 122 के कॉन्टेक्स्ट में कागज जमा कराई, एन 121 जहां से भी इलेक्शन करने का पार्टी कहती है। मैं चाहता हूं बल्ले पे, मेरा वोटर चाहता है बल्ले पे। और दूसरी बात, ये कॉन्सेप्ट समझिएगा, पूरी दुनिया के अंदर जो है ना निशान, लोग कैंडिडेट पे अगर पढ़े लिखे ममालिक में लड़ते हैं तो वहां उनके नामों की वजह से लोग जानते हैं। हमारे यहाँ तो आबादी तो जानती नहीं है, पर आप आपका कुछ नाम पढ़े तो लिखे छोटा लोग नहीं है, है। नवाज शरीफ का नाम तो बड़ा है NA 122 में। हाँ, लेकिन वो नाम ही है ना, वो नाम को क्या करना है? सवाल तो है कि आपने किस तरीके, लेकिन ना ये इलेक्शन कमीशन का ही तो काम है कि इलेक्शन कमीशन बाकी सियासी जमातें नजर नहीं आती हैं। और ये यही है, देखिए ना, एक कॉन्सेप्ट समझिएगा कि मैं दूर दराज इलाके में अगर वोट मांगने जाऊंगा तो वो अजहर सिद्दीक को हो सकता है लोग चले लोग जानते हैं, कई ऐसे कैंडिडेट जिनको लोग नहीं जानते हैं, तो वो तो बल्ले की वजह से वोट डालेंगे। जी और हाँ। हमें अगर वोट मिल रहा है तो बल्ले की वजह से वोट मिल रहा है या इमरान खान की वजह से। अब इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ होगा भी, लेकिन मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ लिख सकूंगा? मुझे तो वह बैलेट पेपर के ऊपर एक आजाद उम्मीदवार के तौर पर मिलेगा। और सबसे बड़ा नुकसान सुने क्या होगा? सबसे बड़ा नुकसान ये होगा, जब पार्टी के तौर पर इलेक्शन नहीं लड़ सकूंगा तो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो कैसे होगी? आपको पता है परसेंटेज के मुताबिक मखसूस नशिस्तें मिलनी है। तो ये सारा जितना भी प्रोसेस अगर देखा जाए, ना सिर्फ ये जुल्म है बल्कि आइन तोड़ा जा रहा है, बुनियादी हक बखेरे जा रहे हैं, वायलेट हो रहे हैं। ये अब अदालतों की ड्यूटी है। इसीलिए लेवल प्लेइंग फील्ड को अगर सामने रख कर देखे तो हमारी अदालतों को ये सवाले से सोचना है कि बुनियादी हक का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। डर करेक्ट। और खौफ बल्ले का इतना ज्यादा है कि रातों की नींद नहीं आती। डील के तहत मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आया है, और वो उस डील के तहत चाह रहा है कि चोर रास्ते से वो कब्जा कर ले, तो वो इतना आसान काम नजर नहीं आता मुझे। सना, आज जरताज गुल की जो वीडियो हमने देखी जिसमें वो कह रही हैं कि मैं एक शहीद की बहन हूँ, जो हो रहा है वो सही नहीं, मुझे नहीं लग रहा कि मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है मैं कोई जंग लड़ रही हूँ। अदालत से वो जमानत लेने गई थी, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, वो और ईमान ताहिर। और जो पीटीआई के साथ हुआ, 668 पेपर्स उनके रिजेक्ट हुए, और जो गुमशुदगियाँ और बहुत कुछ। आपकी नज़र में क्या ये दुरुस्त अमल है, ये दुरुस्त फेल है? 9 मई की इतनी बड़ी सज़ा होनी चाहिए? देखिए, मेरा ख्याल है कि आपके सवाल के 3 हिस्से हैं। पहली बात तो ये कि अगर उनके 600 से ज़्यादा नॉमिनेशन पेपर्स रिजेक्ट हुए हैं तो उन्होंने 2400 से ज़्यादा फाइल भी किए थे, जो कि खुद एक रिकॉर्ड है। 2018 में तकरीबन 800 से ऊपर फाइल किए गए थे। और मेरा ख्याल है कि जो रिजेक्शन की बात की जा रही है, अगर आप फाफिन की वेबसाइट पर जाकर देख लें तो 2013 में 14% पेपर रिजेक्ट किए गए थे टोटल, और 2018 में 10% किए गए थे, और 2023 में 12% हुए। तो ये अभी भी 2013 से 2% नीचे हैं हम। तो ठीक। ये क्लेम करना कि बहुत ज्यादा पेपर्स रिजेक्ट हो रहे हैं, ये एक गलत चीज है। दूसरी बात जरताज गुल साहिबा की है, अगर तो वो आई थी कोर्ट तो ऑब्वियसली वो तमाम लोग जो कि इस वक्त गायब हैं, रुपोश हैं, मफरूर हैं, उनको अपनी सिक्योरिटी की अगर जमानत लेनी थी तो उसके लिए उनको कोर्ट में पेश होना पड़ता है। लेकिन अब अगर कोर्ट में पेश होकर या होने के बाद उनको वहां से गायब कर दिया जाए तो ये नहीं होना चाहिए, ये गलत है। लेकिन अगर वो पेश हो रहे हैं तो कम से कम उनको
جو ایک جو لیگل پروسیس ہے اس کو فالو کرنے دینا چاہیے. تیسری جو آپ کی بات تھی سوال کا حصہ 9 مئی کے حوالے سے, میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ایکٹ ہے جس کے اوپر پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی اس بات پر قائم ہے کہ یہ ان کی طرف سے نہیں کیا گیا, یہ ان کی کال نہیں تھی, یہ جو موبس تھے ان کی اپنی مرضی پہ, جو پھر سیکیورٹی اداروں کے بھی انہوں نے سوالات اٹھا دیے کہ وہ لوگ بھی ان کے بیچ میں تھے. مطلب اتنی کانٹرڈکشن اس میں ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ اس کیس کو ایک مرتبہ اسٹڈی ہو جانا چاہیے, کیونکہ یہ اس سے پہلے پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں کبھی 9 مئی جیسا واقعہ پیش نہیں آیا. اور میرا خیال ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان جو باقاعدہ خلا ہوئی ہے اس میں آخری کیل یہ ثابت ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ہسٹری میں 9 مئی کا واقعہ لکھا گیا ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو شاید اب آج بھی اسٹیبلشمنٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی ایک فین فالوئنگ موجود ہے, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے, یہ ایک حقیقت ہے. لیکن اگر 9 مئی کے حوالے سے جو ثبوت سامنے آئے ہیں, میں ابھی بھی یہ کہتی ہوں کہ یہ ایک ڈیبیٹیبل چیز ہے, لیکن اس میں پاکستان تحریک انصاف کو اپنے موقف کو ود پروف پیش کرنا چاہیے. لیکن جو کچھ کیا جا رہا ہے ان کی جماعت کے ساتھ, ان کے لوگوں کو جس طرح اٹھایا جا رہا ہے یا غائب کیا جا رہا ہے, اس میں یہ بھی ایک بڑا سوال ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہ پریس کانفرنسز کرنے کے بعد دوسری پارٹیوں میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں, ادر دین جو چند ایک لوگ ہیں, فواد چودھری صاحب یا اس قسم کے لوگ, میرا خیال یہ ہے کہ یہ انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ آخر وہ تمام لوگ جو صرف کنڈیم کر رہے ہیں وہ کیسے فری ہو کے دوسری پولیٹیکل پارٹیز کی ایکٹیویٹیز میں شامل ہو رے ہیں. رائٹ. جب ان سے پوچھیں تو وہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہاں ہم کیسز میں فیس کر رہے ہیں, لیکن ان کو اریسٹ نہیں کیا جا رہا. رائٹ. تو آئی تھنک یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا جواب اگر تو صحیح طور پر نہیں دیا گیا ریاستی سطح کے اوپر, مطمئن نہیں کیا گیا عوام کو, تو پھر اس کا کوئی بھی ریاکشن 8 مئی کو آ سکتا ہے. حافظ حسین احمد صاحب, آپ ماشاءاللہ سے ایک دینی انسان ہیں, خوف خدا رکھنے والے ہیں, اور آپ کے لیڈر مولانا فضل الرحمان نے بھی یہ کہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے اس سے پی ٹی آئی کو پروجیکشن زیادہ مل رہی ہے, یعنی سمپتھی ووٹ بہت زیادہ پڑے گا. آپ کی نظر میں جو ہو رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, وہ درست عمل ہے, وہ ہونا چاہیے, وہ نہیں ہونا چاہیے؟ بتائیے حضور. دیکھیے, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہر ایکشن کا ریئیکشن وہ لازمی ہوتا ہے. وہ ریئیکشن مثبت بھی ہو سکتا ہے, وہ ریئیکشن جو ہے وہ منفی بھی ہو سکتا ہے. لیکن میں جس طرح محترمہ نے یہ بات کی, سہاں صاحبہ غالباً, تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھئی اگر واقعی 9 مئی میں ملوث ہے تحریک انصاف جس کا حوالہ دیا جاتا ہے, تو پھر سزا تحریک انصاف کی جماعت کو ہی دینی چاہیے نا. اگر جماعت کو آپ بین نہیں کرتے, مثال کے طور پر جماعت کے اوپر کوئی قدغہ نہیں لگاتے, یا جو لوگ گرفتار ہیں ابھی تک ان کے حوالے سے کوئی جزا سزا کی بات سامنے نہیں آتی, تو پھر نشان کو جو ہے ہٹانا میں سمجھتا ہوں. کیونکہ بلہ تو میرے خیال میں 9 مئی میں کسی کے ہاتھ میں ہوگا شاید, لیکن اسے ملوث کرنا تو یہ یقیناً یہ بات ناقابل فہم ہے. اور دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کیا 18 میں یہی صورتحال کسی اور پارٹی کے ساتھ نہیں ہو رہی تھی؟ اور کیا جو عمران خان صاحب کے لیے جس طرح فرما رہے ہیں کہ محترمہ کہ اسٹیبلشمنٹ میں ابھی بھی ان کے لیے شاید 9 مئی نہ ہوتا, میں کہتا اللہ کرتا 9 مئی نہ ہوتا, تو کیا اس سے پہلے جب اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے عمران خان کو نوازا جا رہا تھا, کہ آج اس عمران خان کے جگہ پر یا اس کٹہرے میں کوئی کٹہرا تو میں نہیں کہوں گا, اس تخت پہ شاید کوئی اور کو بٹھانا چاہتے ہیں. تو یہ تمام باتیں ایسی ہیں کہ اس وقت میڈیا ہے اور سوشل میڈیا ہے اور لوگ میرے خیال میں باخبر ہیں, وہ ان تمام باتوں پہ کڑی نظر بھی رکھے ہوئے ہیں اور اس کا ایک رد عمل بھی ہوگا. ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کے معاشی حالات, ملک کے اقتصادی حالات, ملک کے جو اندرونی حالات ہیں, ملک کے بیرونی جو ہمارے خطرات ہیں, اور سب سے اول کا جو دہشت گردی کے حوالے سے ہمیں چیلنجز ہیں, یا عالمی سطح پر جو اس وقت تبدیلی آیا ہے, یا ہمارے کرنسی کے حوالے سے جو صورتحال ہے, اس کے حوالے سے اگر فیئر الیکشن نہیں ہوتے, اور اگر فیئر الیکشن کے حوالے سے 18 کی تاریخ دہرائی جاتی ہے اور صرف کردار تبدیل کیے جاتے ہیں, اور اگر ابھی سے ہم کہتے ہیں کہ دی عین کو غین کو, کل کہتے تھے عین کو بنایا جائے گا, آج کہیں گے نور کو بنایا جائے گا, کہ بھئی اگر وزیر اعظم آپ نے پہلے ہی بنانا ہے تو پھر یہ ہم پائی کے محتاج ہیں, تو یہ اربوں روپیہ خرچ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ الیکشن کمیشن صاحب تو دعا گو ہے, وہ دعا کریں گے ہمارے لیے, اور آپ کسی کو تخت پہ بٹھا دیں. پھر یہ عوام کو اور ہمیں, یعنی یہ سمجھ میں نہ آنے والی باتیں ہیں.
اس لیے میں گزارش کروں گا کہ اس پہ یقیناً جو لوگ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس منصب پہ رکھا ہے ان کو یہ تمام باتوں سوچنا چاہیے کہ کیا اس سے ملک کے مستقبل کے حوالے سے، الیکشن کے بعد کے حوالے سے یا مستقبل کے طویل مستقبل کے حوالے سے کیا یہ چیزیں ہمارے لیے سود مند ثابت ہوں گی؟ بہت بہت یا شکریہ، اللہ نہ بہت کرے، بہت شکریہ، اللہ نہ کرے بالکل آپ نے خاکہ درست بدل فرمایا ہم حافظ، کسی اور دلدل میں اور گڑھے میں بہت بہت شکریہ حافظ Thank you. حسین احمد صاحب، سینیٹر غوث محمد نیائی صاحب، ثنا مرزا صاحبہ، اظہر صدیقی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ چاروں مہمانوں کا۔ آخر میں دعا یہی کہوں گا کہ ہم لوگوں سے اپیل تو کرتے ہیں ووٹ کی طاقت کو ضرور استعمال کرنا، ووٹ ضرور دینا نکلنا، گھر سے ضرور اپنی ذمہ داری پوری کرنا، لیکن ہم ساتھ ساتھ یہ بھی دعا کرتے ہیں اور اپیل کرتے ہیں کہ جنہوں نے الیکشنز کرانے ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان، نگراں حکومت، ریاست پاکستان کو اپنی ذمہ داری کا بھی احساس ہو کہ فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرائیے گا۔ اللہ حافظ۔